عوامی ایکشن کمیٹی ممبران پر مقدمات، پولیس کا کریک ڈاؤن، لاٹھی چارج جھڑپیں، مظاہرین بفر گئے، گرفتار افراد کی رہائی کا مطالبہ، بجلی بلات کو نظر آتش، سول نافرمانی کرنے والوں کے خلاف پولیس کی جانب سے مقدمہ درج، متعدد گرفتار۔ رحمت للعالمین کا یوم ولادت، عاشقان مصطفیٰ جوم اٹھے، جلوس محافل کا انعقاد، علماء کی سیرت پر عمل کی ہدایت۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ یونس جاوید کی زیر قیادت میرپور یونیورسٹی کی ورلڈ رینکنگ میں فورتھ گروپ، پاکستان میں 20ویں پوزیشن۔ مس نے 108 ممالک یونیورسٹیوں، نواز شریف رضامند، نون لیگ کا اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ نہ کرنے کا فیصلہ۔ لندن میٹنگ میں پاکستان کے بڑے مسائل کے حل کے لیے مل کر چلنے اور مستقبل میں مفاہمت۔ مستنگ میلاد النبی کے جلوس سے قبل خودکش حملہ، 59 افراد شہید۔ ڈالر اوپن مارکیٹ میں 11 ہفتوں کی کم ترین سطح پر آ گیا۔ افغانستان سے لگژری آئٹمز کی درآمد پر پابندی عائد کرنے کا فیصلہ۔ ریلیف نام میں نہیں ملے گا عمران خان، نواز شریف کو عدالتوں کا سامنا کرنا پڑے گا، انوار الحق کا کڑ۔ سیاستدان روزگار